आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने लोकसभा में ऐलान किया है कि श्रीनगर के अजला में ऑपरेशन महादेव के तहत पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में मुलव्विस 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। कांग्रेस लीडर पी चिदम्बरम पर पाकिस्तान को क्लीन चिट दिए जाने का इल्जाम आयद किया। ऐवान-ए-ज़ीरी में ऑपरेशन सिंदूर पर खुसूसी बहस मुबाहिसा जारी है। मुख्तलिफ उमूर पर अपोजिशन के शोर शराबे के तनाजुर में राज्यसभा की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। डीआरडीओ ने ओडिशा के साहिल पर प्रलय मिसाइल की लगातार 2 कामयाब परवाजों के तजुर्बे किए हैं। तालीम के वजीर धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 ने भारत में आलमी दर्जे की तालीम को फरोग देने के रोड मैप की बुनियाद रखी है। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में सैलाब की तबाही से 3 अफराद हलाक हो गए और 1 शख्स लापता बताया जाता है। आईएमडी ने आज राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश और मगरबी उत्तर प्रदेश के दूर दराज के इलाकों में शदीद से बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। और आज शेरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है ताकि दुनिया भर में उनके तहफ्फुज़ की कोशिशों के तई बेदारी में इजाफा किया जा सके। अब खबरें तफसील से। आज लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर पर फिर से खुसूसी बहस शुरू हुई। बहस में हिस्सा लेते हुए वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि ऑपरेशन महादेव के दौरान कल भारतीय फौज, सीआरपीएफ और जम्मू और कश्मीर पुलिस के जवानों ने उन 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया जो पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में मुलव्विस थे। उन्होंने ये भी कहा कि दहशतगर्दों के कब्जे से 3 राइफल्स भी बरामद हुई जिनका पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में इस्तेमाल किया गया था। जनाब शाह ने ऐवान को यह भी बताया कि 3 दहशतगर्दों सुलेमान शाह, जिब्रान और हमजा अफगानी को मौत के घाट उतार दिया गया। उन्होंने कहा कि सुलेमान ए जुमरे का दहशतगर्द था जो पहलगाम और गगनगीर दहशतगर्दाना हमलों में भी मुलव्विस था। वजीर दाखिला ने कहा कि खुफिया इदारों के पास उसके रोल के बारे में काफी सबूत मौजूद हैं। कल ऑपरेशन महादेव में सुलेमान उर्फे फैजल जट अफगान और जिब्रान 3 आतंकवादी सेना, सीआरपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस के संयुक्त अभियान में ऑपरेशन महादेव में मारे गए। सुलेमान ए श्रेणी का लश्कर ए तोयबा का कमांडर था। पहलगाम हमले में और गगनगीर आतंकी हमले में वो लिप्त था। इसके ढेर सारे सबूत हमारी एजेंसियों के पास। जनाब शाह ने साबिक वजीर दाखिला पी चिदम्बरम के एक बयान पर उनकी नुक्ताचीनी की। जनाब चिदम्बरम ने अपने बयान में पाकिस्तान को बरे-उज़्ज़िम्मा करार देते हुए कहा था कि इस बात का सबूत पेश किया जाए कि दहशतगर्द पाकिस्तान से आए थे। ज़राअत और किसानों की फलाह बहबूद के मरकजी वजीर शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि सरकार ने गुज़िश्ता 10 साल के दौरान अनाज की पैदावार और किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए बहुत से इक़दामात किए हैं। वो आज लोकसभा में सवालों के वक्फे के दौरान ज़िमनी सवालों का जवाब दे रहे थे। आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में खवातीन का आलमी फीडे शतरंज कप जीतने पर भारत की खिलाड़ी दिव्या देशमुख की सताइश की गई और उन्हें मुबारकबाद दी गई। राज्यसभा की डिप्टी चेयरमैन हरिवंश ने कहा कि दिव्या देशमुख ने टूर्नामेंट में भारत का सर फख्र से ऊंचा कर दिया है। उन्होंने कहा कि दिव्या ने इतनी कम उम्र में शानदार खेल का मुजाहिरा किया और उनका कामयाबी का ये सफर नौजवान नस्ल के लिए बाइसे फैजान होगा। It's a matter of immense joy for all of us that Susri Divya Deshmukh has made the nation proud by winning the prestigious Chess World Cup. At a young age, she has displayed remarkable skill, resilience and strategic brilliance. Her victory is not just a personal milestone but a defining moment for Indian chess, reflecting the growing strength of women in arenas once dominated by men. लोकसभा में स्पीकर ओम बिरला ने दिव्या की सताइश करते हुए कहा कि पूरा मुल्क उनकी कामयाबी से खुशी से सरशार है। ऐवान में अपोजिशन के शोरगुल की वजह से राज्यसभा की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। आज जैसे ही ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई, नायब चेयरमैन हरिवंश ने वक्फे सिफर की कार्रवाई चलाने की कोशिश की, लेकिन अपोजिशन मेंबरों ने हंगामा शुरू कर दिया। वो मुख्तलिफ मामलात पर बहस की मांग कर रहे थे, जिनमें बिहार में चुनाव फहरिस्तों पर
خصوصی نظر ثانی کا معاملہ بھی شامل ہے۔ نائب چیئرمین نے کہا کہ انہیں مختلف معاملات کے بارے میں الگ الگ سیاسی پارٹیوں نے التوا کیے 24 نوٹس دیے ہیں، جنہیں ضابطوں کا حوالہ دیتے ہوئے رد کر دیا گیا۔ شور و غل کے درمیان کارروائی دن میں 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دفاعی تحقیق اور ترقی سے متعلق تنظیم DRDO نے اس مہینے کی 28 اور 29 تاریخ کو اوڈیشہ میں ڈاکٹر APJ عبدالکلام جزیرے سے پرلے میزائل کے یک کے بعد دیگرے 2 کامیاب تجربے کیے۔ ان میزائلوں نے کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ دوری تک کامیابی کے ساتھ اپنے ہدف کو پورا کیا۔ یہ میزائل دفاعی تحقیق اور ترقی سے متعلق تنظیم DRDO نے اندرون ملک دستیاب ٹیکنالوجی کی مدد سے تیار کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے DRDO، مسلح افواج اور صنعت کو اس کامیاب تجربے کے لیے مبارکباد دی ہے۔ وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان نے کہا ہے کہ 2020 کی قومی تعلیمی پالیسی ایک فلسفیانہ خاکے کے طور پر کام کر رہی ہے، جس کا مقصد سبھی کو عالمی معیار کی تعلیم فراہم کرنا ہے۔ وہ آج نئی دلی میں 2025 کے اکھل بھارتیہ شکشا سماگم کے افتتاحی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ جناب پردھان نے کہا کہ 2020 کی تعلیمی پالیسی 2047 کے وکست بھارت کے نصف العین کے حصول کے لیے ایک نہایت اہم راستہ بن گئی ہے۔ وزیر تعلیم نے کہا کہ یہ پالیسی بھارت کے تعلیمی نظام میں دور رس تبدیلیاں لا رہی ہے۔ آج ہمارے سامنے لکشیہ ہے 2047 وکست بھارت کی اور جاتے ہوئے نیشنل مشن کے ناطے NEP 2020 ہماری پاتھ وے بنی ہوئی ہے۔ ہم نے آج کو NEP 2020 کو کلاس رومز، کیمپس اور کمیونٹی تک پہنچانے میں سفل ہوئے ہیں۔ اٹس ناٹ جسٹ این ایجوکیشن ریفارم، اٹس انڈیاز انٹلیکچوئل رینیسانس۔ یہ کیول سدھار نہیں ہے، پرنتو یہ ویچارک، بودھک اور سانسکرتک پنہ جاگرتی کا ایک نیا دارشنک دستاویز ہے۔ جھارکھنڈ میں آج صبح دیوگھر ہنسدیہا روڈ پر موہن پور بلاک میں جامنیا چوک کے نزدیک ایک بس اور ٹرک کی آمنے سامنے کی ٹکر میں بس میں سوار 4 کانوڑیوں کی جائے حادثے پر ہی موت ہو گئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج جھارکھنڈ کے دیوگھر میں اس سڑک حادثے میں عقیدت مندوں کے ہلاک ہونے پر ان کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ ہماچل پردیش میں منڈی علاقے کے جیل روڈ پر بادل پھٹنے سے 2 افراد کی موت ہو گئی اور ایک شخص لاپتہ بتایا جاتا ہے۔ کل رات وہاں شدید بارش ہوئی تھی۔ بارش کی وجہ سے کئی علاقوں میں پانی بھر گیا ہے اور مٹی کے تودے گرنے کے واقعات پیش آئے ہیں۔ ریاستی وزیر اعلیٰ سکھوندر سنگھ سکھو نے اس المیے پر گہرے صدمے کا اظہار کیا ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے آج مشرقی راجستھان، بہار، ہماچل پردیش، مدھیہ پردیش اور مغربی اتر پردیش کے دور دراز کے علاقوں میں شدید سے انتہائی شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ دلی، ہریانہ، چنڈی گڑھ، گجرات، کرناٹک، اوڈیشہ، گنگا کے طاس والے مغربی بنگال کے علاقوں، جھارکھنڈ، کیرالہ، ماہے اور شمال مشرقی ریاستوں کے زیادہ تر حصوں میں بھی آج دن بھر اوسط سے شدید اور سخت کی بارش ہونے کا امکان ہے۔ اتراکھنڈ میں کل رات سے ریاست کے زیادہ تر حصوں میں رک رک کر بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ موسمیات کے محکمے کے مطابق بارش کا یہ سلسلہ مسلسل جاری رہنے کا امکان ہے۔ پاکستان میں 2024 کے دوران نامو ناموس کے نام پر کم سے کم 405 افراد کا قتل کیا گیا، جن میں بیشتر خواتین شامل ہیں۔ پاکستان کے انسانی حقوق سے متعلق کمیشن نے اس اطلاع کی تصدیق کی ہے۔ آج دنیا بھر میں شیروں کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن ہر سال 29 جولائی کو دنیا بھر میں شیروں کے قدرتی مسکن، رہائش گاہوں کو محفوظ بنانے اور عوام میں تحفظ کی کوششوں کے لیے شعور کو اجاگر کرنے کے مقصد سے منایا جاتا ہے۔ شیروں کے عالمی دن کے موقع پر ماحولیات، جنگلات اور آب و ہوا کی تبدیلی کے مرکزی وزیر بھوپیندر یادو نے شیروں کے تحفظ میں بھارت کی نمایاں کامیابی کو اجاگر کیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے لوک سبھا میں اعلان کیا ہے کہ سری نگر کے اضلاع میں آپریشن مہادیو کے تحت پہلگام دہشت گردانہ حملے میں ملوث 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کانگریس لیڈر پی چدمبرم پر پاکستان کو کلین چٹ دیے جانے کا الزام عائد کیا۔ ایوان زیریں میں آپریشن سندور پر خصوصی بحث و مباحثہ جاری ہے۔ مختلف امور پر اپوزیشن کے شور شرابے کے تناظر میں راجیہ سبھا کی کارروائی دن میں 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ DRDO نے اوڈیشہ کے ساحل پر پرلے میزائل کی لگاتار 2 کامیاب پروازوں کے تجربے کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔